बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद सलाम नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। मैं हूँ मोहम्मद मदर इकबाल। पाकिस्तान तारीख़ के बदतरीन मुआशी बहरान से गुज़र रहा है। हम IMF के आगे घुटने टेके हुए हैं। हर चीज़ पर हमने टैक्स लगा दिया है ताकि IMF खुश हो, और इस पर जुल्म ये है कि गरीब आदमी के खून पसीने की कमाई से FBR टैक्स कलेक्शन का इदारा वो गुलछरे उड़ा रहा है, करप्शन की अमाजगा बन चुका है। इस वक्त अगर ये कहा जाए कि सबसे करप्ट महकमा कौन है पाकिस्तान का, तो नाम आएगा FBR इन गरीबों के टैक्सों की कमाई से 6 अरब रुपए की गाड़ियां खरीदने लगा है, ऑर्डर दे दिया है। वो तो भला हो सलीम मानवी वाला चेयरमैन, जो स्टैंडिंग कमेटी की चेयरमैन है सेनेट की, उन्होंने कल इस पर नोटिस लिया है और फिर फैसलवाड अभी मैदान में आ गए हैं। अजी जब ये खबर शाया हुई है तो उसके बाद आवाज़ उठनी शुरू हुई है, एहतजाज करना लोगों ने शुरू किया है। मुख्तलिफ TV शोज़ पे, अखबारात में लोगों ने कहा है कि ये जुल्म है, ये ज़्यादती है। 1010 गाड़ियाँ, 6 अरब रुपया। इस पर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर मियाँ अबूजर शाद ने भी 16 जनवरी 2025 को एक आर्टिकल लिखा था जिसमें यह कहा गया था कि ये ज्यादती है, FBR को ये गाड़ियां नहीं खरीदनी चाहिए और ये मामला रुकवा देना चाहिए। इस पर भला हो हुकूमत का, उन्होंने इनकी आवाज़ सुन ली। इन्होंने मुख्तलिफ चैनल्स पर भी ये बात कही और बांगे दोहल ये कहा कि FBR को, हालांकि बिजनेसमैन अमूमन इस तरह की जुर्रत नहीं करते क्योंकि उन्होंने FBR के साथ उनका रोज़ का काम होता है, वो मामला ख़राब नहीं करना चाहते। लेकिन सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मियाँ अबूजर शाद ने ये जुर्रत का मुजाहरा करते हुए जब कहा कि भाई ये काम नहीं होने देंगे और नहीं करना चाहिए, अगर हुकूमत ये करेगी तो आप गरीबों का टैक्स का पैसा है, अगर आपके पास खुशहाली है मुल्क में फिर तो ठीक है। जिस पर जो है ये फैसल वाडा, सलीम मानवी वाला और दीगर लोग मैदान में आए हैं और उसके बाद ये मामला फिलहाल रुक गया है। अब हम आपको ये बताएंगे कि ये क्या कुछ हुआ, क्यों इस कदर उजलत थी गाड़ियां खरीदने में। क्या पहले उनके पास गाड़ियां नहीं हैं? क्या FBR वाले मुलाजम पैदल आते हैं? क्या कहना कि ये है कि हम सिर्फ कलेक्शन के लिए टैक्स जाना होता है, हमारे पास गाड़ियां नहीं हैं, नई गाड़ियां दी जाएं। बकौल उनके जो चेयरमैन राशिद लंगड़ियाल ने जो कबीना में जो वो पेश की है कि जनाब हमें फौरी तौर पर, और कबीना का हाल देखें, लगता है सारे अंधे बैठे हुए हैं, फौरी तौर पर अप्रूव्ड, लगता है उसमें उनका भी हिस्सा होगा। फिर एक कंपनी की बातें तो गवर्नमेंट कर रही है, अता तारड़ साहब, कि जनाब वो बंद लिफाफे में अल कादर यूनिवर्सिटी, ये वो फलां, दोनों को सजा होगी, हम लंदन जा रहे हैं। भाई अपना तो देखें, ये हाल है, आप 1-1 रुपए के लिए तरस रहे हैं और आप 6 अरब की गाड़ियां मंजूरी दे दी आपने। लेकिन वो 2 अफराद मैदान में आए हैं और वो FBR सारा कोस रहा है एक अखबार को जिसने ये खबर दी। ये कोई 15 दिन पहले जब खबर आई है रोजनामा जंग में, तो वहां पे कि जी हम इतनी गाड़ियां खरीद रहे हैं, बहुत जरूरी है गाड़ियां, और उनकी कारकर्दगी क्या है। मैं पहले कहा इस पर गाड़ियां बहुत जरूरी हैं और इसके लिए 3 अरब की पहली केस, 3 और फिर 3 अरब की दूसरी, यानी 6 अरब की 1010 गाड़ियां। और इसमें दिहाड़ियां किस किस की लगनी थी, उसमें ये तमाम जिम्मेदार हैं। पहले नंबर पे चेयरमैन FBR राशिद लंगड़ियाल जिम्मेदार है, जिसने जाते ही ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के नाम पर उसकी वो तंजीमें नौ करनी शुरू की है। और फिर वहां के कुछ लोग, वहां का जो FBR का माफिया है वो उनके साथ मिल गया है और नए नए रास्ते बताए जा रहे हैं, तनख्वाहें कई गुना बढ़वा ली हैं। उसको मराठी पैकेज का नाम दिया गया है कि जी पैसे होंगे, मराहत मिलेगी तो वो काम करेंगे। भाई उनकी कारकर्दगी तो ये है कि 356 अरब रुपए का शॉर्टफॉल है पिछले 6 महीनों में। आज 1 जुलाई 2024 से 31 दिसंबर 2024, 6 माह में 356 अरब का शॉर्टफॉल है। इनकी तो तनख्वाहें बंद कर देनी चाहिए, इनकी तो मराहत वापस ले लेनी चाहिए। इनके मुलाजमीन के आप FBR में कस्टम, इनकम टैक्स, आप इनके वो असासे देखें, आप इनका रहन सहन देखें। इनके स्वाय 1 या 2% आदमी होंगे, वो भी ढूंढने पड़ेंगे क्यों ईमानदार। बाकी 99% लोगों की जो यहाँ के अफसरान है, मुलाजमीन है, नीचे से लेके ऊपर तक, उनकी जो आमदन है उनके अखराजात से मुताबिकत नहीं रखती। आमदन 3 लाख है, अखराजात 15 लाख है महीने के।
ان کے بچے بیرون ممالک میں پڑھتے ہیں، ان کی ہر چیز آپ، اور پھر کرپشن، چلیں کام کرتا ہو، کماؤ پتر ہو تو آپ ان کو دیں، لیکن اس قدر لوٹ مار نہیں کہ آتے ہی نئی گاڑیاں، چلیں کوئی کمانے والا ہو۔ دیکھیں ان کی کارکردگی کیا ہے، یہ 356 ارب کا شارٹ فال ہے، اس کے بعد یہ جو ٹیکس کلیکشن ہے وہ تو پاور ڈسٹریبیوشن کمپنیاں کرتی ہیں، لیسکو، میپکو، گیپکو، فیسکو، آئی ایس کو، کے الیکٹرک، کیسکو، یہ سب ٹیکس بجلی کے بلوں میں جو ٹی وی لائسنس فیس، پھر اس کے بعد ود ہولڈنگ ٹیکس، فلانا ٹیکس، انکم ٹیکس، فلاں سارے ٹیکس، ان سے وہ اکٹھا کیا ہوا پیسہ یہ اپنی جیب میں گورنمنٹ دیتی ہے۔ ان کی یہ کارکردگی ہے، آپ ان کو نئی گاڑیاں دے رہے ہیں، اور پھر اس قدر اجلت میں پورا مافیا ایف بی آر کا چیئرمین لنگڑیال، راشد لنگڑیال سمیت، گو ان کے بارے میں سنا ہے کہ اچھے آدمی ہیں، لیکن اس کھیل میں وہ بھی برابر کے شریک ہیں۔ انہوں نے جو ہے تیار کی ہے سمری، ان کو میں لفظ نہیں بولنا چاہتا، شرم آنی چاہیے تھی کہ ملک کا یہ حال ہے، غریب آدمی روٹی کو ترس گیا ہے، اس کے تن پر دو کپڑے نہیں رہے، آپ حکومت نے اس قدر نچوڑ دیا، اور آپ ان کے پیسوں کی کمائی سے 1010 گاڑیاں، اور فوری طور پہ اس کو جو ہے کل انہوں نے کہا ہے کہ فوری طور پہ رقم جاری کریں، اکاؤنٹنٹ جنرل آف پاکستان کو کہا ہے کہ فوری رقم جاری کرے۔ وہ تو بھلا ہو فیصل واڈا کا، اور فیصل واڈا سینیٹر جو ہیں وہ دبنگ آدمی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ وہ کسی صورت یہ گاڑیاں نہیں خریدنے دیں گے، اور اس کے خلاف نیب ایف آئی اے کے پاس جائیں گے، کیونکہ ملک اس وقت ان گاڑیوں کا، اور ایف بی آر خصوصی طور پر اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ایف بی آر جن لوگوں نے یہ سمری تیار کی ہے، جو لوگ اس میں برابر کے شریک ہیں، ان کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے۔ میں تو کہتا ہوں چیئرمین ایف بی آر کو فوری طور پر عہدے سے ہٹا دینا چاہیے۔ پھر اس کے بعد ان کے نیچے جو اس سمری کی تیاری میں شامل ہے، کابینہ کے جو لوگ اندھے، بہرے، گونگے وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بھی سیک کر دینا چاہیے کہ یار یہ ملک ہے، اس کا اس وقت جو حالات ہیں، لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہر دور میں یہ ہوتا ہے۔ وہ تو بھلا ہو اخبار پھر میڈیا والوں کو کوستے ہیں کہ جی میڈیا دیکھیں خبریں غلط دے رہا ہے۔ اس سے پہلے نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی، وہ بھی اسسٹنٹ کمشنرز کو گاڑیاں دے گئے، 2-2 کروڑ روپے کی گاڑیاں وہ وی کو ڈالا تاکہ وہ آٹا، سبزی، چینی کے ریٹ چیک کریں، اس کے باوجود وہ کہیں نہیں نکلے۔ ان کی آپ دیکھیں لوٹ مچی ہوئی ہے، کوئی شخص، ہر بندہ اپنے تعلقات، اپنے لوگوں کو، اور اس 1010 گاڑیاں میں جو ہماری اطلاعات ہیں 110 گاڑیاں رشوت کے طور پر بانٹی جانی تھی، اوپر سے لے کے نیچے تک، بقیہ جن کو ملنی تھی، اور اس کے علاوہ ایک ہی کمپنی جس کو یہ نوازا جا رہا ہے اس سے فوائد لینے تھے۔ وہ تو سلیم مانوی والا نے کل رقم بھی رکوا دی ہے، پھر اس کے بعد واڈا صاحب میدان میں آ گئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے کب تک یہ رکی رہتی ہے دوبارہ وہ جاری کروانے میں، کیونکہ مافیا جو ہوتا ہے وہ بڑا طاقتور ہوتا ہے، اس کے جو ہے نشانے پہ سب لوگ ہوتے ہیں، وہ سب کو خرید لیتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کب تک یہ رکا رہے گا۔ دوسرا، اراکین اسمبلی کی تنخواہوں میں بھی ہوش ربا اضافہ، یار کوئی شرم کریں، کوئی حیا کریں۔ پنجاب میں 900% تک اضافہ ہوا، سپیکر صاحب اور سب اپوزیشن بھی اس پہ ان کے ساتھ تھی، اور جناب وہ خوش ہیں کہ وہ بڑا اچھا ہو گیا، بڑا اچھا بل پیش ہو گیا، تنخواہ مہنگائی۔ بھائی آپ تو خدمت کرنے آئے ہیں، اور ظلم ایک اور کہ کل سینٹ اور قومی اسمبلی جو ارکان ہیں ان کی بھی تنخواہوں میں 5 لاکھ کر دی گئی ہے، سپیکر کی اور چیئرمین سینٹ کی 15 لاکھ روپے مہینہ۔ میں تو اب فاتحہ ہی پڑھ سکتا ہوں کہ اگر ہمارے جو یہ حکمران ہیں، ہمارے جو یہ خادم ہیں سرکار کے، اگر انہوں نے ملک کو کھانا ہے تو پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ اس پر کمیشن بننا چاہیے، اس پر تحقیقات ہونی چاہیے، کہ اور تنخواہوں کے معاملے پر بھی حکومت کو، وزیر اعظم کو میدان میں آنا چاہیے، تنخواہیں ریورس کرنی چاہیے۔ اس قدر اضافہ 10-15% آپ کر لیں بھائی، کئی 100-200% اضافہ، 900% اضافہ، پھر کہتے ہیں لوگ پاکستان سے باہر جا رہے ہیں۔ انہی باتوں سے وزیر اعظم صاحب، وزیر اعلیٰ صاحبہ، انہی باتوں سے لوگ باہر جا رہے ہیں۔ آپ 900% تنخواہیں بڑھائیں گی، روٹی آپ نے سستی کی ہے، باقی ہر چیز بڑھ گئی ہے۔ غریب آدمی اس وقت بچوں کو 2 وقت کی روٹی نہیں کھلا سکتا۔ آپ لوگ پتہ نہیں کہاں رہ رہے ہیں۔ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی۔
اسی کے ساتھ محمد مظہر اقبال کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔